لسبیلا بلوچستان متحدہ مجلس عمل ضلع لسبیلا کی قیادت کا تاریخی شہر۔ بیلا پہنچنے پر والہانہ پرتباغ استقبال کیا گیا اور ایک بڑی ریلی کے ذریعے ایم ایم اے کے قائدین کو جلسہ گاہ لے جایا جا رہا ہے۔ متحدہ مجلس عمل کے نامزد امیدوار مفتی اللہ بخش متحدہ مجلس عمل بلوچستان کے اقلیتی نشست پر نامزد امیدوار مکھی شام لال کے علاوہ اس موقع پر مولانا عبدالحمید عارف، مولانا مفتی محمد نعیم، حافظ در محمد، حافظ محمد اسماعیل، مولانا عمر آدر اور دیگر بھی ریلی میں موجود تھے۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ شفیق چنا، راز 24 نیوز، لسبیلا بلوچستان۔